बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रिपब्लिक पॉलिसी के प्रोग्राम पॉलिटिक्स विद रिपब्लिक पॉलिसी को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारे साथ मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब हैं जो रिपब्लिक पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन और उनसे मुस्लिका जो थिंक टैंक है उसके जो पॉलिटिकल विंग है उसको लीड करते हैं। मलिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया। अच्छा मलिक साहब, आज हम बात करेंगे जो इल्ज़ामात है रिगिंग की उनको लेके। जैसा कि आप जानते हैं कि आरोज़ के फ़ैसले हुए, फिर बहुत सारे लोग हाई कोर्ट्स में रिट में चले गए, फिर रिट में गए तो हाई कोर्ट ने उनको कहा कि 212 के तहत, आइन के आर्टिकल 212 के तहत ट्रिब्यूनल्स बनेंगे, आप ट्रिब्यूनल में जाएं। अभी तक ट्रिब्यूनल कॉन्स्टिट्यूट हो रहे हैं, अभी कोई केस भी ट्रिब्यूनल में नहीं गया। तो मेरा आपसे पहला क्वेश्चन है, जब ये ट्रिब्यूनल में केसेस जाएंगे तो ट्रायल शुरू होगा तो वहाँ पर दो तरह के फॉर्म 45 आएंगे। एक वो फॉर्म 45 आएगा जो कैंडिडेट्स का होगा, एक वो फॉर्म 45 होगा जो नून लीग या जीते हुए का होगा, और एक वो फॉर्म 45 होगा जो इलेक्शन कमीशन पेश करेगा। तो बड़ा मुश्किल नहीं हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि जी मामला ट्रिब्यूनल्स अभी बन रहे हैं और वो शुरू हो जाएंगे। तो चाहिए तो यही कि जिस तरह कानून में है कि जी वो 90 डेज़ में इसका फ़ैसला करें, लेकिन बदकिस्मती है कि अगर माजी हमारा इस हवाले से कोई इतना अच्छा नहीं है कि यहाँ पे 4-4, 5-5 साल लोग अपनी टर्म पूरी गुजार जाते हैं और ट्रिब्यूनल्स फ़ैसला ही नहीं कर पाते, तो ये मामला लिंगर ऑन होता रहता है। तो हम उम्मीद रखते हैं कि जी ये मामला जाएंगे। तो अब रहा सवाल आपका कि जी फॉर्म 45 जो है कि एक तो कैंडिडेट्स देंगे कि जी ये फॉर्म 45 है हमारे पास, जो लूज़र होंगे वो देंगे, इसी तरह जो विनर होगा वो कहेगा कि जी मेरे पास फॉर्म 45 ये है, इलेक्शन कमीशन वाले अपना रिकॉर्ड देंगे। तो अगर उसकी जाना है अथेंटिसिटी पे या उसकी तो उसका तो कोई ऐसा मुश्किल नहीं है, उसका फोरेंसिक ऑडिट हो सकता है, लेकिन ये मामलात को इतना पेचीदा कर देंगे, इतना उसको गंभीर सूरत हाल बना देंगे कि वो जल्दी फैसले ही ना हो पाए। अदरवाइज तो उसका ऑडिट, फोरेंसिक ऑडिट हो जाएगा तो क्लियर हो जाएगी सारी चीज़। अच्छा मलिक साहब, फोरेंसिक ऑडिट की ज़रूरत ही नहीं है। जो 45 फॉर्म है उसके ऊपर सारे जो पॉलिटिकल एजेंट्स हैं उनके साइन होते हैं, वो बाहर गेट के ऊपर चस्पा होता है, उसकी हज़ारों अगर नहीं तो सैकड़ों लोग उसकी तस्वीर बनाते हैं। वो फिर अगर एक कॉन्स्टिट्यूंसी में 40 कैंडिडेट्स हैं, फिर वो 40 लोगों को जाता है, अगर उनके सारे पॉलिटिकल एजेंट हों तो फिर वो ट्रांसफ़र होता है, फिर वो प्रिजाइडिंग अफसर के पास है, फिर वो गया है। तो ये तो बड़ा आसान होगा। मेरा नहीं ख्याल कि कोई प्रिजाइडिंग अफसर जो है, देखिए हम थोड़ा सा इसको मलिक साहब रिफ्रेश करते हैं। एक प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूंसी में 112 पोलिंग स्टेशंस हैं। ट्रिब्यूनल कहती है कि 112 के 112 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स आ जाए, तो आ जाएंगे क्योंकि उन्होंने इलेक्शन करवाया है। अब वो 112 लेके आते हैं तो वो ओथ के ऊपर कहेंगे कौन सा ओरिजिनल है, तो बड़ा आसान है अदालत के लिए। आई थिंक इट इज़ अ मैटर ऑफ 2-3 डेट्स। लेकिन बात ये है कि जी ट्रिब्यूनल इस तरह सारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को बुला के उनसे कि जी आप इसको वेरीफाई करें कि जी कौन सा जेन्युइन है, कौन सा बोगस है, तो ये चीज़ें इतनी आसानी और इतनी सिंपल होंगी नहीं। ज़ाहिर है हमारे यहाँ पे जो कह लें कि जो कॉपी की जाती हैं, बोगस तैयार किए जाते हैं, तो वो चीज़ें भी सामने आएंगी। तो फिर उसके लिए तो आपको ज़ाहिर है उसका कोई मैकेनिज़्म बनाना पड़ेगा ना। अदरवाइज़ एक फॉर्म 45 पे लेट्स सपोज मैं एजेंट हूँ किसी कैंडिडेट का और उसके ऊपर जो फिगर्स हैं वो नहीं है जिनको मैं ओन नहीं कर रहा, कि मैं कहता हूँ कि ये फोर्ज्ड हैं, ये फिक्टिशियस हैं। तो अब सवाल होगा कि जी क्या दस्तखत मेरे हैं, आया वो दस्तखत वाकई मेरे हैं या उनको कॉपी किया गया है। तो हमारे बहुत सारे ये मामलात हैं, तो इनको इतना सिंपल तरीके से तो फैसले शायद मुझे होते नज़र नहीं आएंगे। मलिक साहब, आप पुलिस में रहे 30 साल, आपने इन्वेस्टिगेशन की है, उसमें डॉक्यूमेंट्स की भी इन्वेस्टिगेशन की है। सरकारी मुलाजम जब अपनी मिसल फाइल तैयार करते हैं, चाहे वो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर हो या दूसरे हो, एक डॉक्यूमेंट फौज अंदर नहीं वो डालते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि ये पकड़ा जाएगा।
آپ جتنے بھی پولیس کی کیپیسٹی دیکھ لیں، جتنے بھی بیوروکریسی کی کیپیسٹی دیکھ لیں، ان کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ فائل میں سے فورجڈ ڈاکومنٹس کو ڈیفینڈ کر سکے، باقی وہ جو مرضی کریں۔ اچھا، اب ہم ناظرین آگے بڑھتے ہیں۔ مطلب آپ سے کویشچن ہے، انڈر لا الیکشن لاز جو ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی ویب سائٹ پہ فارمز 45 پیسٹ کرنے ہیں، ٹائم گزر گیا ابھی تک اس نے نہیں کیے، جیسے ہی وہ فارم پیسٹ کرے گا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ دیکھیں، میں آپ ان سوالوں کا میں آپ کیا جواب دوں یا میں اس پہ کیا تبصرہ کروں کہ آج الیکشن کو اتنے دن ہو گئے ہیں کہ آج 26 تاریخ ہے اور یعنی 18 دن ہو گئے ہیں، تو ابھی تک الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ فارم 45 47 ہی نہیں ہے، تو اب بھی ان کی اتھینٹسٹی پہ تو پھر سوالیہ نشان ہوگا ہی ہوگا۔ تو یہ چیزیں اتنی سمپل ہیں نہیں۔ اب حالات اس قسم کے ہیں کہ جنہوں نے بھی اگر کوئی فیبریکیشن کرنی ہے تو انہوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ تمام ریکارڈ فیبریکیٹڈ بنائیں تاکہ اتنی آسانی سے ٹریبیونلز فیصلے نہ کر سکے۔ تو ظاہر ہے دیکھتے ہیں۔ مطلب آپ نے بھی اینٹی کرپشن میں کام کیا، آپ نے بہت زیادہ کام کیا ہے، یہ ایسے ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ اس کی ریورس انجینئرنگ کر لیں۔ ہاں، یہ بات آپ کی اس میں وزن ہے کہ وہ کورٹ کے سامنے پریزنٹ ہی نہ ہو سکیں 3 سال 4 سال 5 سال، لیکن کورٹ میں اگر وہ پریزنٹ ہوتے ہیں تو کسی طور پہ بھی کوئی پریزائڈنگ آفیسر جو ایک سرکاری ملازم ہے، RO جو بھی سرکاری ملازم ہے سول سروسز سے ہیں، وہ اس کو فوری ڈاکومنٹس کو انڈر اوتھ جا کے ڈیفینڈ کریں۔ کویشچن پھر میرا آپ سے وہی ہے، ایٹ دی کاسٹ آف ریپوٹیشن، کہ الیکشن کمیشن فارم 45 اپنی ویب سائٹ پہ چسپا کیوں نہیں کر رہا؟ ظاہر ہے وہ فارم 45 ویب سائٹ پہ ان کو چسپاں نہیں کر رہے، اس کو لوگوں کی رسائی تک نہیں دے رہے، تو ظاہر ہے اس کے پیچھے کہہ لیں کہ جی کوئی ان کی، میں تو اس کو میل فنکشننگ ہی کہوں گا، اس میں کوئی نہ کوئی کہہ لیں کہ جی وہ اپنی چیزوں کو سٹریم لائن کر رہے ہیں، اپنے ڈاکومنٹس کو، اپنے ریکارڈ کو، کہ تاکہ جب ہم اس کو ویب سائٹ پہ لے کے آئیں تو ایسا ہو کہ تاکہ ہم اس کو کسی کورٹ آف لا میں، ٹریبیونل میں ثابت کر سکیں کہ یہ صحیح ہے۔ تو وہ اب فیبریکیشنز جو ہے نا وہ اپنی جگہ پہ وہ ہو رہی ہے کہ تاکہ ہم جو ویب سائٹ پہ ریکارڈ شو کریں، ہمارا جو اپنا ریکارڈ ہے وہ بھی اس کو سپورٹ کرے۔ ابھی تو میں اس بات سے خوف زدہ ہوں کہ کہیں وہ روایتی جو ہمارے ریکارڈ روم ہے ان پہ شارٹ سرکٹ سے آگ لگنی نہ شروع ہو جائے کہ ریکارڈ ہی جل گیا ہے۔ تو اس طرح کے حالات اللہ ہی بہتر کرے گا۔ مطلب یہ ریکارڈ جل نہیں سکتا، یہ ڈسٹریبیوٹیڈ ریکارڈ ہے، پبلک ریکارڈ ہے، لوگوں کے پاس چلے گیا ہے۔ مطلب اب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جتنے بھی ROs ہیں، ظاہر اس میں اکثر اسسٹنٹ کمشنرز تھے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز تھے، پھر ظاہر ہے جو ڈپٹی کمشنرز تھے وہ تو ڈسٹرکٹ ROs تھے۔ تو اب کیونکہ حکومتیں فارم ہو چکی ہیں، اب ان کے اوپر اور بہت زیادہ پریشر آ گیا ہے، تو اب ان کے لیے مزید مسئلہ ہوگا جو ایک انہوں نے کنسالیڈیٹڈ رپورٹ فارم 47 کی ہے، اس سے اپنے آپ کو نکالنا، اور عدالتوں میں ان کو زیادہ مشکل پیش آئے گی۔ میں بات تو اگر اس کو لیگلی اور مورلی تو پھر تو بالکل ٹھیک ہے، ایسے ہی ہے، لیکن ایسا ہوگا نہیں، کیونکہ یہ معاملات لنگر آن ہوتے رہیں گے، لمبی لمبی تاریخیں پڑیں گی، اور ریکارڈ سمن ہوگا، ریکارڈ کھولا جائے گا، پھر اس کی ویریفیکیشن، یہ بڑے لینتھی کام ہے، کوئی اتنے کم ٹائم میں یہ ہوتے ہوئے مجھے تو نظر نہیں آتے۔ مطلب آپ سے آخری کویشچن، کیا الیکشن کمیشن پروسیسز کو لے کے، پروسیجرز کو لے کے الیکشن کروانے میں کامیاب ہوا ہے؟ کیا بری طرح ناکام ہوا۔ اچھا، اور یہ دونوں لحاظ سے ناکام ہوا ہے۔ ناقدین یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پہ کیپیسٹی کے ایشوز ہیں وہاں پہ مینپولیشن کے ایشوز بھی ہیں، کیسے ہی ہے؟ ایسے، بالکل ایسے۔ جی ناظرین، آج ہمارے پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو فارم 45 ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو لازمی اپنی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کرنے چاہیے، تاکہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ریسرچ آرگنائزیشنز ہیں، یا جو پاکستان میں جمہوریت کے اوپر کام کر رہی ہیں، وہ ایک انالیسس پیش کر سکیں، کیونکہ جب تک وہ فارم 45 پیش نہیں ہوں گے،
کتنے ووٹ کاسٹ ہوئے, کتنی پرسنٹیج تھی, کتنے فیمیل ووٹ کاسٹ ہوئے, یا جو مختلف پولیٹیکل ٹرینڈز تھے ان کے اوپر رپورٹ نہیں بنائی جا سکتی. ناظرین, اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ہمارے تھنک ٹینک کا مقصد یہ ہے کہ جو ہماری رپورٹس ہیں, ریسرچز ہیں, ہمارے آرٹیکلس ہیں, ان پہ ایک مثبت بحث آپ کے ساتھ کی جائے اور اویئرنیس کے لیے بنیادی انفارمیشن آپ کو دی جائے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.